अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर व आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज जो क्लास हम लेने जा रहे हैं वह है जमात चाहरम यानी क्लास फोर्थ। मजमून जो आज का हमारा उर्दू अनवान है गांधी जी। प्यारे बच्चों, कल के क्लास में हमने गांधी जी के बारे में जानने की कोशिश की थी। मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छी तरह से वो याद रखा होगा। प्यारे बच्चों, आज हम अब देखते हैं कि हमारे जो बाहरसान उर्दू की जो चौथी किताब है, इस पे गांधी जी की जो लेसन जो सबक दर्ज किया गया है, आज हम वही पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, आप पेज नंबर 46 निकालिए। पेज नंबर 46 यानी कि पेज नंबर 46। प्यारे बच्चों, इस पे जो ऊपर कुछ अल्फाज दिए गए हैं जो मैंने बोर्ड पे लिख के रखे हैं, जैसे कि पहला अल्फाज है सरगर्म यानी कि पुरजोश। सरगर्म कहते हैं पुरजोश को। वकालत, किसी दूसरे इंसान के पक्ष में बात करना या बहस करना। सत्याग्रह, पुरअमन एहजाज। लीडर, नुमाइंदा, दस्तकार, हाथों से काम करना या हाथों से काम करने वाला या हाथों से काम करना। प्यारे बच्चों, अब अपनी किताब की तरफ गौर से देखिएगा। गांधी जी। प्यारे बच्चों, कल के क्लास में मैंने आपको बोला था कि गांधी जी का असली नाम मोहनदास था और उसका जो पिता था, उसका जो वालिद, उसका बाप जो था, उसका नाम था करमचंद। इसलिए गांधी जी को मोहनदास करमचंद गांधी नाम पड़ा। इसलिए गांधी जी को मोहनदास करमचंद गांधी नाम पड़ा, क्योंकि मोहनदास उसका खुद अपना नाम था, उसके बाप का नाम करमचंद था, इसलिए वो मिला के मोहनदास करमचंद गांधी इसका नाम पड़ा। प्यारे बच्चों, गांधी जी 2 अक्टूबर 1979 ईस्वी में गुजरात के एक गांव पोरबंदर में पैदा हुए। जिस गांव में गांधी जी पैदा हुए उस गांव का नाम पोरबंदर है। वो गुजरात के शहर में एक गांव है जिस गांव का नाम पोरबंदर है, वहाँ ही गांधी जी पैदा हुए। लोग गांधी जी को महात्मा गांधी और बापू के नाम से भी याद करते हैं। पूरे हिंदुस्तान में लोग इस गांधी जी को महात्मा गांधी और बापू के नाम से याद करते हैं। गांधी जी ने जो इब्तिदाई तालीम शुरू की, उसने अपने गाँव में पोरबंदर में ही हासिल की और बाद में आला तालीम हासिल करने के लिए वो इंग्लिस्तान चले गए। वहाँ बैरिस्ट्री पास की और फिर वापस लौट कर यहाँ वकालत का पेशा इख्तियार किया। जब वो इंग्लिस्तान से वापस आए, डिग्री हासिल करने के बाद वापस हिंदुस्तान आए, तो यहाँ उसने वकालत का पेशा इख्तियार किया। वो वकालत करने लगे, लेकिन कुछ वक्त के बाद गांधी जी जनूबी अफ्रीका चले गए, जहाँ वो नाइंसाफ़ी और जुल्म के खिलाफ सत्याग्रह नामी पुरअमन तहरीक चलाने में मसरूफ़ हुई। यानी कि जब इंग्लिस्तान से गांधी जी हिंदुस्तान वापस चले आए डिग्री करके, तो यहाँ उसने वकालत शुरू की। उसके बाद कुछ वक्त यहाँ उसने गुजारा। उसके बाद वो वापस जनूबी अफ्रीका चले गए, जहाँ उसने एक तहरीक चलाई नाइंसाफ़ी और जुल्म के खिलाफ, जिस तहरीक को नाम दिया गया सत्याग्रह यानी कि पुरअमन एक तहरीक उसने चलाई वहाँ। उसी में वो जब मसरूफ़ हुए, उस दौरान गांधी जी को बहुत सारे मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन गांधी जी ने हिम्मत न हारी। इंसान दोस्ती की इसी जद्दोजहद के लिए वो मशहूर हुए। जनूबी अफ्रीका से जब गांधी जी हिंदुस्तान की वापस आए, तो जब वहाँ से वापस लौटे हिंदुस्तान, तो यहाँ हिंदुस्तान आके वो सियासत में सरगर्म हुई। गांधी जी ने अंग्रेज़ों के खिलाफ आज़ादी की तहरीक में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। 1942 ईस्वी में गांधी जी ने एक तहरीक यहाँ शुरू की, जिस तहरीक का नाम उसने हिंदुस्तान छोड़ दो रखा गया। यानी कि अंग्रेज़ों के खिलाफ जो तहरीक उसने यहाँ चलानी शुरू की, उस तहरीक का नाम गांधी जी ने हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक नाम रखा। अवाम ने आज़ादी के नहरे में उनके साथ आवाज़ मिला दी। भला आखिर 1947 ईस्वी में हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। जो आज तक हिंदुस्तान आज़ाद है। पहले ये बरतानिया के अंग्रेज़ों के कब्ज़े में था। ये पूरा हिंदुस्तान अंग्रेज़ों का गुलाम हुआ करता था। लेकिन गांधी जी ने जब हिंदुस्तान छोड़ो तहरीक शुरू की, तो उसके बाद
پورے ہندوستان کے لوگ اس کے ساتھ مل گئے اور اس کو اس تحریک میں بالکل مدد کیا اور اس کے ساتھ نکلے، اس کے ساتھ آواز ملا دی۔ آخر کار 1947 عیسوی میں انہوں نے ہندوستان کو انگریزوں سے آزاد کرایا۔ پیارے بچوں، گاندھی جی سادہ زندگی بسر کرتے تھے، جو میں نے کل کی کلاس میں آپ کو بولا تھا کہ گاندھی جی کی زندگی کے بارے میں، وہ کیسا کھاتا تھا، وہ اٹھتا بیٹھتا، اس کا اٹھنا بیٹھنا، اس کا لباس بھی سادہ ہوا کرتا تھا۔ بہت بڑے انسان دوست لیڈر تھے وہ، یعنی کہ انسانیت کے بہت بڑے وہ لیڈر گزرے ہیں۔ وہ فرقہ پرستی کے ناصور کے خلاف بھی تھے، جو فرقہ پرست ہندوستان میں پہلے سے چلے آئے تھے، اس کے خلاف بھی اس نے آواز اٹھائی، اور اس کے خلاف جو یہ ناصور پیدا ہوا تھا پورے ہندوستان میں، فرقہ پرستی کا ناصور، اس کے خلاف بھی گاندھی جی تھے۔ وہ کہتا تھا ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہے بھائی بھائی۔ یہ گاندھی جی کا عام قول تھا کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہیں بھائی بھائی۔ ان کی خاص تعلیم یہی تھی کہ ہندو ہو یا مسلمان، سکھ ہو یا عیسائی، یہ سب آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ ان کو ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑنا، لڑنا وغیرہ نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے رواداری اور بھائی چارے کو قائم رکھنا سکھایا۔ گاندھی جی رنگ و نسل، ذات پات، بید باؤ کے سخت مخالف تھے۔ وہ یہ بید باؤ نہیں مانتا تھا۔ وہ کہتا تھا چاہے کوئی گورا ہے، کوئی کالا ہے، کوئی اونچی ذات کا ہے، کوئی نیچ ذات کا ہے، یا آپس میں یہ کوئی بید باؤ نہیں چاہتا تھا۔ وہ اس کے خلاف تھے۔ گاندھی جی اس بید باؤ کے خلاف تھے۔ گاندھی جی کا ماننا تھا کہ اگر گاؤں خوشحال ہوں گے تو ملک بھی خوشحال ہو سکتا ہے۔ اس لیے وہ چاہتا تھا کہ پہلے گاؤں آباد ہونے چاہیے، جب گاؤں آباد ہوں گے، گاؤں خوشحال ہوں گے تو ملک خود بخود خوشحال بن جائے گا۔ اس لیے انہوں نے گاؤں اور ملک کی ترقی کے لیے گھریلو دستکاریوں پر زور دیا۔ چرخے کو انہوں نے بڑا رواج دیا۔ وہ خود بھی چرخے پہ سوت کاٹتے تھے۔ پہلے بچوں، کل کی کلاس میں بھی میں نے آپ کو بولا تھا کہ وہ زیادہ تر زور کس پہ دیتا تھا؟ ملک کے ترقی کے لیے، گاؤں کے ترقی کے لیے، کہ دستکاریوں پہ۔ دستکاری کہتے ہیں ان کاموں کو جو ہم اپنے ہاتھوں سے کرتے ہیں، جیسے کہ قالین باب کی کام یا اور کوئی کام، برتن بنانا وغیرہ، یہ سب دستکاریوں میں شامل ہوتے ہیں۔ اس پر گاندھی جی زیادہ زور دیتا تھا کہ اسی سے اپنا روزی روٹی کماؤ، ایک دوسرے پر بوجھ مت بناؤ، اپنے ہاتھوں سے کماؤ، خود محنت کرو۔ وہ خود چرخہ چلاتا تھا، چرخے پہ وہ سوت کاٹتا تھا۔ جس طرح سے آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کے جو دادا دادی ہوں گے یا نانا نانی ہوں گے، ان سے سنا ہوگا آپ نے کہ پہلے زمانے میں یہاں وہ چرخے ہوا کرتے تھے۔ ہمارے گھروں میں بھی وہ چرخے ہوا کرتے تھے، جس پہ وہ ہم بڑے بڑے چادر وغیرہ یہاں بنایا کرتے تھے اون کے۔ اسی طرح گاندھی جی بھی یہ سوت کاٹتے تھے اور وہ کپڑا تیار کرتا تھا۔ جو خود وہ کپڑا استعمال کرتا، وہ خود اپنے ہاتھوں سے اس کو بنا دیتا تھا۔ پہلے بچوں، آج 30 جنوری 1948 عیسوی میں نتھو رام گوڈسے نے گاندھی جی کو اس وقت گولی مار دی جب وہ عبادت کرنے کی تیاری کر رہے تھے۔ پہلے بچوں، کل کی کلاس میں بھی میں نے بولا تھا کہ گاندھی جی کو اس وقت نتھو رام گوڈسے نے گولی مار دی جس وقت وہ عبادت کی تیاری کرنے میں مصروف تھے، پوجا کی تیاری کرنے میں مصروف تھے۔ تو اس کا جو نتھو رام گوڈسے نے اس پہ گولی مار دی تو اس کو وہیں اس وقت ہلاک کر دیا گیا۔ اس طرح ہمارا ملک ایک بڑے رہنما سے معروم ہو گیا۔ جب نتھو رام گوڈسے نے اس پہ گولی چلائی تو اس کو مار دیا گاندھی جی کو نتھو رام گوڈسے نے، تو ہمارا جو ملک ہندوستان ہے، یہ ایک بہت بڑے رہنما سے محروم ہو گیا۔ پیارے بچوں، یہ تھا گاندھی جی کے بارے میں ہماری اس کتاب پہ جو سبق درج تھا۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ اس گاندھی جی کے پر ہم نے کل بھی کلاس لیا، آج بھی اس وقت بھی یہ کلاس لے رہے ہیں ہم۔ پیارے بچوں، امید کرتا ہوں کہ آپ نے اچھی طرح سے یہ کلاس اور گاندھی جی کے بارے میں جو کچھ بھی ہم نے سنا، جو کچھ بھی ہم نے پڑھا، وہ آپ اچھی طرح سے یاد رکھیں گے، اور جو الفاظ مانے جو بورڈ پہ میں نے لکھ رکھے اپنی کاپی پہ نوٹ کرنا اور ان کو یاد کرنے کی کوشش کرنا۔ باقی السلام علیکم۔